نہیں پاس ہمارے خواجہ اور تو کچھ بھی نہیں پاس ہمارے خواجہ اور تو کچھ ہمارے خواجہ اور تو کچھ بھی نہیں پاس ہمارے خواجہ جی رہے تیری نسبت کے ساتھ سنو تم بھی اگر حال دل کس کو سنا سنو تم بھی اگر خیرات ملے صدقہ خواجہ اس ماں مجھے خیرات ملے صدقہ کشتی کو کنارے
گئی پار اتارے خاجا تم نے بیڑے تو کہی پار اتارے خاجا. اور آخر میں نہایت مختصر منقبت سرکار مولا مشکل کشا پیش کر کے میں اپنی حاضری مکمل کرتا ہوں. زمین سے لے کے آسمان تک علی کے جھنڈے علی کے جھنڈے گڑے ہوئے ہیں. مگر رقیبان بے خرد ہیں جو اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں. علی کی صورت بھی گئے سیرت بھی ہے کرامت. کیوں اور کیسے؟ کیونکہ علی خیابان مصطفیٰ کی فضا میں پل کر بڑے ہوئے ہیں. علی کا دشمن نبی کا دشمن, نبی کا دشمن خدا کا دشمن. یہ بات گئے سامنے کی لے کے خرد پہ پردے پڑے ہوئے ہیں. اور آخری شعر سنیے. منافقوں سے جو میں نے پوچھا جو ہم نے پوچھا, منافقوں سے جو ہم نے پوچھا کہ کیوں نہیں ذکر مولا کرتے, منافقوں سے جو ہم نے پوچھا کہ کیوں نہیں ذکر مولا کرتے, بولے اپنی زباں پہ چھالے ازل کے دن سے پڑے ہوئے ہیں. زمین سے لے کے آسمان تک علی کے جھنڈے